बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 14 सितंबर बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसले के बाद जो आइनी तरमीम से मुतल्लिक का आज इजलास बुलाए गए थे उनको मौखर कर दिया गया है। आइनी तरमीम से मुतल्लिक जो एजेंडा था उसको मौखर कर दिया गया है। इजलास को मुलतवी कर दिया गया है कौमी असम्बली में भी और सेनेट में भी। मैं आपको बताऊंगा कि कौमी असम्बली में कितनी नशिस्तों की ज़रूरत है, आइनी तरमीम के लिए कितने नंबर्स की ज़रूरत है कौमी असम्बली को और कौमी असम्बली में और सेनेट में। और साथ में आपको बताऊंगा कि 88 तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं जो आज़ाद और जिनको टोटल मिला के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मेंबरान असम्बली हैं, उसके बाद 10 आज़ाद मज़ीद भी हैं वो सारे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं। तो उनका क्या स्टेटस होगा और वो कितने नंबर्स हैं जो आगे पीछे हो सकते हैं, अहम चीज़ है जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। मुझे दोबारा आपकी जानिब से ये हुक्म दिया गया, दोस्तों की जानिब से, कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो आज का फ़ैसला है 2 मिनट में हमें क्रक्स दोबारा समझा दें। मैंने पूरा तफसीली जो 4 सफ़ात पर मुश्तमिल फ़ैसला है जो हमारी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक मुनीब अख्तर साहब ने, वो मैंने इससे पहले वाला जो वीलॉग है वो सुनने के काबिल है, वो जो फ़ैसला है और किस तरीके से मुअज़्ज़ज़ अदालत की जानिब से फ़ैसला जारी किया गया। क्रक्स उसका इस तरह से है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मखसूस नशिस्तों का जो केस था उसमें अमल दरामद न करने और इलेक्शन कमीशन की मुतफ़रक़ दरख्वास्त को ताख़ीरी हरबा करार दे दिया। 8 अक्सरियती जजेस ने कहा कि दरख्वास्त दायर करना ना सिर्फ फ़ैसले पर अमल दरामद में ताख़ीरी हरबे अख्तियार करना है बल्कि उस पर अमल दरामद को नाकाम बनाने के भी मुतरादिफ़ है। इलेक्शन कमीशन ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के मखसूस नशिस्तों के केस में फ़ैसला आने पर उस पर अमल दरामद में दुश्वारियों का इजहार करते हुए सुप्रीम कोर्ट में एक मुतफ़रक़ दरख्वास्त दायर की थी। इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त पर केस का फ़ैसला देने वाले 8 अक्सरियती जजेज़ ने वज़ाहती बयान जारी कर दिया जिसमें उन्होंने लिखा है कि इलेक्शन कमीशन की दुश्वारियों की दरख्वास्त ताख़ीरी हरबा है। 4 सफ़ात पर मुश्तमिल वज़ाहती बयान में जजेज़ ने लिखा कि इंतखाबी निशान न होने के बाइस सियासी जमात का आइनी व कानूनी अख्तियार ख़त्म नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सियासी जमात थी और सियासी जमात है। उसने आम इंतखाबात में कौमी और सूबाई असम्बली की नशिस्तें जीतीं। फ़ैसले में कहा गया कि इलेक्शन कमीशन का फ़ैसले के ख़िलाफ़ दरख्वास्त दायर करना ना सिर्फ फ़ैसले पर अमल दरामद में ताख़ीरी हरबे अख्तियार करना है बल्कि फ़ैसले पर अमल दरामद को नाकाम बनाना या इसमें खलल डालने के मुतरादिफ़ है। जजेज़ ने लिखा है कि तमाम नुकात की वज़ाहत तफसीली फ़ैसले में दी जाएगी। हमने केस के मुख्तसर फ़ैसले में वज़ाहत की थी कि इंतखाबी निशान होने या ना होने के, और मैं आपको बताऊंगा कि कैसे इलेक्शन तरमीमी एक्ट भी फारिग हो गया है, उसका मकसद भी ख़त्म हो गया है आज के इस फ़ैसले से। आगे मैं आपको बताऊंगा। जजेस ने लिखा कि तमाम नुकात की वज़ाहत तफसीली फ़ैसले में दी जाएगी। हमने केस के मुख्तसर फ़ैसले में वज़ाहत की थी कि इंतखाबी निशान होने या ना होने के सबब किसी सियासी जमात का आइनी या कानूनी अख्तियार ख़त्म नहीं किया जा सकता। जजेस की इस वज़ाहत में अहम बात यह है कि इलेक्शन कमीशन की दुश्वारियों की समाअत की गई और ये वज़ाहती बयान जारी हुआ। अब देखना है कि मखसूस नशिस्तों का जो तफसीली फ़ैसला है वो कब जारी होगा। अभी तो तफसीली फ़ैसला नहीं जारी हुआ, अभी तो वज़ाहत जारी हुई। और ये वज़ाहत किसने मांगी थी? इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मांगी थी। अब अगली बात सुने। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का 12 जुलाई को फ़ैसला आया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 12 जुलाई से 15 दिन दिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और फिर 1 हफ़्ता दिया था इलेक्शन कमीशन को। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 1 हफ़्ते में तमाम के तमाम बयान हल्फी जमा करवा दिए, कौमी भी और सूबाई भी जमा हो गए। एक सीए जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कमेटी बना दी कि चेक करेंगे किसका बयान हल्फी दुरुस्त है, किसका नहीं है, कौन सा दस्तखत दुरुस्त है, कौन से नहीं है, ये सारी चीज़ें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने क्या किया। बैरिस्टर गौहर अली खान आपको बड़ा मासूम नज़र आता है लेकिन वो टेक्निकल आदमी है। उन्होंने जो, और उसमें सलमान अकरम राजा साहब उसको हेड कर रहे हैं टीम को, सलमान अकरम राजा साहब के ज़रिए जो एक दरख्वास्त दायर की गई सुप्रीम कोर्ट में, उसमें उन्होंने अपने तमाम सूबाई और कौमी असम्बली के बयान हल्फियों का रिकॉर्ड भी साथ लगा दिया, जिसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट को ये आसानी हुई कि सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन का जो बोझ था वो कम कर दिया और ख़ुद ही उन तमाम लोगों को जो आज़ाद थे बकिया उनको PTI का डिक्लेयर कर दिया। 39 का पहले हो चुका था, 41 का, अब तो ये 80 MNAs का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 10 और हैं जिसका आगे मैं जिक्र करूँगा। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जिस लम्हे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जिस लम्हे आज़ाद अरकान ने जमा करवा दी उस लम्हे से, और जिस लम्हे कंफर्मेशन दे दी सियासी जमात ने, उस लम्हे से वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हो चुके हैं। मतलब वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जुलाई से हो चुके हैं। अब इन्होंने इलेक्शन तरमीमी एक्ट में एक तरमीम की मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक,
مخصوص نشستوں سے متعلق انہوں نے جو ترمیم کی وہ وضاحت کر دیجیے کہ کیسے مل سکتی ہیں اور کن حالات میں مل سکتی ہیں۔ اب وہ انہوں نے اگست میں ترمیم لے کے آئے، الیکشن ترمیمی ایکٹ میں یہ والی جو ترمیم ہے وہ اگست میں لے کر آئے۔ سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ اس لمحے سے ور اینڈ آر، ور ماضی، آر موجودہ، سپریم کورٹ آف پاکستان نے دو ورڈ استعمال کیے۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ وہ اسی لمحے سے امیجیٹلی، اس لمحے سے وہ پاکستان تحریک انصاف کے پارلیمانی ممبر ہو گئے جس لمحے سے انہوں نے بیان حلفی جمع کروائے اور پاکستان تحریک انصاف نے ان کے بیان حلفی کنفرم کیے۔ اب یہ جو الیکشن ترمیمی ایک لائی گئی تھی اس مقصد کے لیے، مخصوص نشستوں کو ہڑپ کرنے کے حوالے سے، وہ بھی سپریم کورٹ کی وضاحت نے ختم کر دی ہے۔ اب آ جاتے ہیں ہم 10 کون سے ہیں۔ بیرسٹر گوہر علی خان آزاد ہے اسمبلی میں، چونکہ انہوں نے پی ٹی آئی کا رہنا تھا تو سنی اتحاد کونسل میں شامل نہیں ہوئے تھے۔ عمر ایوب آزاد ہے، علی اصغر خان آزاد ہے، اسلم گھمن آزاد ہے، چودھری عثمان آزاد ہے، ظہور قریشی آزاد ہے، اورنگزیب کھچی آزاد ہے اور مبارک زیب خان۔ یہ 8 آزاد ارکان، سوری میں نے آپ سے کہا تھا کہ جو 10 نہیں 8 ٹوٹل پاکستان تحریک انصاف کے یہ 88 بنتے ہیں، تو یہ 8 جو پاکستان تحریک انصاف کے ہیں یہ آزاد ہیں۔ اب الٹیمیٹ اس میں ان میں سے کوئی کا دکا اگر آگے پیچھے ہوگا بھی تو باقی نہیں ہونے والے جو آج تک نہیں ہوئے۔ اب ہم آگے آ جاتے ہیں آئینی ترمیم کے لیے اس وقت صورتحال کیا ہے اور حکومت کے پاس اکثریت ہے یا نہیں ہے۔ قومی اسمبلی کی اگر ہم پہلے بات کر لیں تو حکومت کو آئینی ترمیم کے لیے حکومت کو پارلیمنٹ میں 2/3 اکثریت کی منظوری درکار ہے، یعنی 336 کے ایوان میں سے تقریباً 224 ووٹ درکار ہیں۔ تاہم ابھی تک ایسا دکھائی دیتا ہے کہ حکومت کے پاس دونوں ایوانوں میں کم از کم 1 درجن ووٹوں کی کمی ہے۔ قومی اسمبلی کے 236 نشستوں میں سے حکومتی بینچوں پر 211 ارکان موجود ہیں، جس میں سے مسلم لیگ نون کے 110، پاکستان پیپلز پارٹی کے 68، ایم کیو ایم پاکستان کے 22 ارکان شامل ہیں۔ اس کے علاوہ حکومتی ارکان میں استحکام پاکستان، مسلم لیگ کاف، مسلم لیگ ضیاء، بلوچستان عوامی پارٹی، نیشنل پارٹی، یہ ہیں سارے کے سارے۔ تو اس وقت کتنے ہو گئے؟ 224 چاہیے اور 224 چاہیے اور اس وقت ان کے 211 ارکان موجود ہیں، تو 13 ارکان ان کے کم ہیں کہاں پہ؟ قومی اسمبلی میں۔ اگر ہم اپوزیشن کی بات کریں تو اپوزیشن میں 101 ارکان ہیں۔ سنی اتحاد کونسل کے 80 جو اب پی ٹی آئی کے ہو چکے، پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ 8 آزاد ارکان 88 ہو گئے، جمعیت علماء اسلام کے 8 ہیں، جو بی این پی مینگل کے ہیں، ایم ڈبلیو این اور پشتونخوا ملی پارٹی عوامی پارٹی کا 1 رکن موجود ہے، اور جو یہ ٹوٹل 101 ارکان ہیں قومی اسمبلی کے۔ اب 8 اگر چلے جائیں مولانا فضل الرحمان کے بھی، تو پھر بھی ان کے پاس کتنے ارکان کم ہوں گے؟ 5 ارکان کم ہوں گے۔ اچھا، اب ہم سینٹ پہ آ جاتے ہیں۔ آئینی ترمیم کے لیے حکومت کو سینٹ میں 63 ووٹوں کی ضرورت ہے، تاہم ایوان بالا میں حکومتی بینچز پر جو 54 ارکان موجود ہیں، 54 ارکان موجود ہیں، جن میں پاکستان پیپلز پارٹی کے 24 ہیں، مسلم لیگ نون کے 19 ہیں، بلوچستان عوامی پارٹی کے 4 ہیں، ایم کیو ایم کے 3 ارکان شامل ہیں۔ حکومت کو آئینی ترمیم کے لیے مزید 9 ووٹ درکار ہوں گے۔ پی ٹی آئی کے 17 ہیں، ابھی پی ٹی آئی کے 12 آنے ہیں، جے یو آئی کے 5 ہیں، اے این پی کے 3 ہیں، سنی اتحاد کونسل، مجلس وحدت المسلمین، بلوچستان نیشنل پارٹی اور مسلم لیگ کاف کا 1 سینیٹر ہے۔ اپوزیشن بینچز پر 1 آزاد سینیٹر بھی ہے۔ اس طرح سینٹ میں اپوزیشن بینچوں پر 31 سینیٹرز موجود ہیں۔ حکومتی ذرائع نے آئینی ترمیم کے لیے جو کہا تھا کہ ہمارے نمبرز پورے ہیں، اس پہ جو ہے وہ متضاد بیانات آ رہے ہیں۔ خواجہ آصف کہتے ہیں ہمارے نمبر پورے ہیں، اور جبکہ دوسری جانب وزیر قانون نے کہا بھی کوئی ایسی آئینی ترمیم نہیں آ رہی، اور انہوں نے کہا آئینی ترمیم تو تب آتی جب ہمارے پاس 2/3 میجورٹی ہوتی، لیکن وزیر قانون ہمیشہ چپکے سے کام ڈالتے ہیں، اور وزیر خارجہ کی جانب سے کہا گیا کہ ان کے تو علم میں نہیں ہے کوئی ایسی بات۔ اب آج جو اجلاس ہے، اس اجلاس کے بعد یہ میں نے آپ کو بتائی ہے جو فیکچول صورتحال ہے پاکستان تحریک انصاف کے اپوزیشن اتحاد کی اور جو حکومتی اتحاد کی۔ نمبر 1 بھی کافی ہوتا ہے، یہاں تو 13 اور 9 نمبر کم ہے نا، نمبر 1 بھی کافی ہوتا ہے، کوئی 2 4 5 ادھر سے چلے جائیں ہو جائیں، 1 نمبر بہت اہمیت اختیار رکھتا ہے، اور یہ اتنا آسان نہیں ہے کہ اس طرح نمبرز کو پورا کیا جائے۔
ہاں اگر یہ سپریم کورٹ کی وضاحت نہ آتی اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں میں سے ہاتھ مار کے کوئی 2 4 5 لے جاتے وہ الگ بات تھی۔ اب پاکستان تحریک انصاف جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے وہ جاری کرے نہ کرے، سپریم کورٹ نے کہہ دیا اور سپریم کورٹ نے ان کو نتائج بھگتنے کا بھی بتا دیا۔ اب سینٹ کا اجلاس چیئرمین کی زیر صدارت ہوا، حکومت کے نمبر نہ ہونے پر عدلیہ سے متعلق جو آئینی ترمیم تھی وہ مؤخر کر دی گئی ہے۔ یوسف رضا گیلانی کی جو زیر صدارت 5 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا گیا۔ عدالتی اصلاحات سے متعلق آئینی ترمیم آج کے ایجنڈے میں شامل نہیں تھی اور حکومت نے بل کی منظوری کے لیے نمبرز پورے نہ ہونے پر عدلیہ سے متعلق آئینی ترمیم پیش کرنے کا ارادہ مؤخر کر دیا۔ قومی اسمبلی کا اجلاس بھی ختم ہو گیا ہے آج، کل 11:30 بجے دوبارہ اجلاس ہوگا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ قومی اسمبلی میں کل آئینی ترمیم لائی جاتی ہے، اگر ایسی جس طریقے سے 8 ججز اکثریت تھی، پھر اس کے بعد ملک شہزاد صاحب ہیں، اس کے بعد اور سوو موٹو لینا ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی نے، اور اس میں 2 ممبر کون ہیں اور ہمیشہ اکثریتی فیصلہ ہوتا ہے، پھر جسٹس 8 ججز یہ ہیں، اس کے علاوہ جو معزز جج صاحب بیٹھے ہیں ملک شہزاد صاحب ہیں، عقیل عباسی صاحب ہیں، تو یہ 10 ہو گئے، تو اس وقت 17 ہیں۔ تو یہ معاملہ اگر یہ آئینی ترمیم کے بعد کوئی جا کے اپوائنٹمنٹس ہوں گی نا، کوئی ہفتہ تو لگے گا نا، کوئی 10 دن تو لگیں گے، تو وہ تو بھائی اگلے گھنٹے میں اس کو نوٹس آ جائے گا اور اس کو نوٹس میں پھر سارے معاملات سامنے آ جائیں گے۔ تو اس وجہ سے بہتری یہ ہے کہ اب حکومت کو اپنے ان معاملات میں نہیں پڑنا چاہیے اور معزز جو نئے چیف جسٹس ہیں مزید نہیں بگاڑنی چاہیے اور آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنا کام کرنا چاہیے۔ دیکھتے ہیں یہ معاملات کس طرف جاتے ہیں۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔